بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان من و برادران مومنین و مسلمین ایام اعظم ایام کربلا جاری ہیں ساری ہیں سعادت مند ہے ہر وہ شخص جے کو فرش عزا وچھائے تو جے کو فرش عزا میں شامل تھے تو چاہے وہ کہڑے انداز سان بھی شامل تھے چاہے وہ پانی جے ڈھک جے حساب سان شامل تھے چاہے وہ نیاز جے ایک گراہ سان شامل تھے چاہے ہتے ذکر بدھے چاہے ہتے ذکر کرنے میں شامل تھے جہڑے بھی انداز سان فرش عزا تے جے کو بھی ڈیوٹی دے تو در اصل وہ پانجے سعادت مانے تو وہ پانجے قبر آخرت جو سرمایو کر تو کر اساں سبنا جلا چاہے وہ ایک سعادت ہے پر اساں کے یاد رکھن گرجے ہی فرش عزا نہ مانن جو محتاج ہے نہ موسم جو محتاج ہے نہ دھن دولت مال ملکیت جو محتاج ہے نہ ہی بھی جکے دنیا جو شیوں ان جو محتاج ہے فرش عزا فقط فقط خلوص جو محتاج ہے پو چاہے ان میں ہکڑو پڑھن وارو ہوجے ہکڑو بدھن وارو ہوجے پو چاہے سسٹم کچھ بھی نہ ہوجے نہ روشنی ہوجے نہ لاؤڈ ہوجے نہ مائک ہوجے کا شے نہ ہوجے پر رگو ہکڑو پڑھن وارو ہوجے ہکڑو بدھن وارو ہوجے خلوص ہوجے تے ایہا بھی وڈی عبادت ہے فرش عزا تمائی اساں سبنی کے ہن میں کے فرقے فقہ جی گال کنے چو جو امام حسین علیہ السلام پوری انسانیت کے آزادی بھی دیرن آئے ہوا پوری انسانیت کے یزید جیڑے مانو جی غلامی ماں آزادی دیرن آئے ہوا عزت آزادی دیارن مولا حسین جو کم ہے پو ہنن انسانن مجا جے کے بھی عزت کھپے جے کے بھی آزادی کھپے غلامی کھا انہ جلا ہی در حسین کھولے پہ وایا اساں کے ہمیشہ فرش آزاد جتے بھی بدھ ہوں نا جترو وسا ہے اساں کے یا سعادت حاصل کرن کر جے انہ فرش آزاد تے اساں کے ونجن کر جے فرش آزاد تے کدہیں بھی ذاتی اختلاف کے جگہ نہ دے جے اجا اختلاف جے کو ہے وہ ہمیشہ رہن دو چو جو اساں سبھی چھایوں انسان ہیں اساں معصوم کو نہیں معصومن الخطا کو نہیں اساں میں کیر بھی خطا کا پاک کو نہیں کیر بھی گناہ کا ہیں عیب کا پاک کو نہیں اساں سبھی عیب دار رہیوں سبھی خطا کا رہیوں سبھی گناہ کا رہیوں سبھی کا بھل چک غلطی غلط فیصلہ جذبات میں قدم کھن یہ پاں سبھی کا تھین تھا لیکن انہیں سبھی شین کے اساں کے چھا رکھنا گرجے پانچ جگہ تے ذات تائیں رکھنا گرجے فرش عزا تے انہیں اختلاف کے نہ کھڑی اچن گرجے فرش عزا جے کو ہی کہ مکتب جو کو نے کہ مسلک جو کو نے کہ فرقے گروپ جو کو نے ہی پوری انسانیت جلا فرش عزا ہے یاد رکھن گرجے تہی تہا مکھے گھرایا بظاہر تہا تہا جو مہمان آیا تہا ہن مومن کے گھرایا ہے بظاہر تہی تہا جے صد تے ہے نا پر اصل میں نہ کو آؤں تہا جو مہمان ہے نہ کو ہی مومنین تہا جا مہمان ہیں انجمن بھلے میزبانی کرے خدمت کرے پر حقیقت میں پانے سبھی نے جا مہمان کو نہیں جے کو بھی فرش عزا تے اچے تو وہ مہمان حضرت زہرا جو ہے ہیں جے کو فرش عزا تے اچے وہ عزت لہنے جو مہمان کے ذات جو تو وہ لائق عزت ہے مو جو نہ اختلاف ہے وہ اختلاف باہر ہتے کون ہلندو ہتے حضرت زہرا جو مہمان ہے یہ ساگیو فارمولو جے کو فرش عزا تے لے تو یہ ساگیو فارمولو ساگیو قانون اصول اللہ جے گھر مسجد میں بلے یہ ساگیو اصول اللہ جے گھر مسجد میں بائے تاں جا اختلاف آہن رہندا پر وہ سبھی اللہ جے گھر کا باہر ہو جائے پر جے میں نماز ٹائم تے جماعت اٹھی ہے تے یہ کون دینا ہنے پر سا کون بیند ہن دا کون تو ٹھا مجھے موئے جی رہن دا بس آیا سی اچو ونجو کون پانے میں ٹھوں کون تنے پر سا کون بیند نہ اوتے تو کے پر سا بیہنو پوندو اختلاف تن جو گھر ہو اللہ جے گھر کا باہر ہو ہتے آیو ہیں تے اللہ جو بندو ہیں خدا جے گھر میں نہ کو ذات نہ کو پات نہ کو منصب نہ کو گریڈ نہ کو بزنس جے کے بہ تن جو شیوں سبھی باہرن ہتے جے مالا چیندو نا اللہ اللہ اکبر تے من سجی دنیا پوئتے ہتے رگو اللہ ہی اللہ ہے ہتے تو اللہ جو بندو ہی فرش عزا تے فرش عزا کا باہر تو چھا بھی ہو جیں پر فرش عزا تے تو مہمان حضرت زہرا جو ہیں